اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ساری تعریفیں، تمام حمد و ثنا، سب مدحتیں اس خدائے بزرگ و برتر کے نام کہ جس کے قبضۂ قدرت میں تمام جہانوں کے تمام نظام۔ درود و سلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کی آل اور ان کے اصحاب پر۔ اللہ تعالیٰ کا لاکھ شکر، اس کا کروڑا احسان کہ اس نے ہمیں اپنی زندگی میں ایک بار پھر ایک اور انتہائی مبارک ترین دن عطا فرمایا۔ آج کا دن جو کہ ظاہر حج سے منسوب ہے، آج کا دن جو کہ سنت ابراہیمی سے منسوب ہے، آج کا دن جو کہ عرفہ سے منسوب ہے، اور آج ہی کے دن کی مناسبت سے یہ خصوصی نشریات ARY ڈیجیٹل پر، اس میں میں آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ انشاءاللہ آج کے اس نشریے میں علماء کرام سے گفتگو ہوگی۔ آج کی ٹرانسمیشن کا فارمیٹ کچھ اس طریقے سے ہوگا کہ انشاءاللہ ابھی آپ کی خدمت میں آغاز میں جس واقعے کی یاد میں ہم سب قربانی کرتے ہیں، ابتدان اس واقعے کا تذکرہ اپنی ذرا یادداشت کو تازہ کرنے کے لیے ابتدا میں یہ، اس کے بعد ہماری ایک نشست ہوگی علماء کرام کے ساتھ کہ جس میں بہت کوشش کریں گے آسان الفاظ میں اور سہل انداز میں جاننے کی کوشش کریں حج کیا ہے، کیوں فرض کیا ہے، جو مناسک ہیں، ہر ایک عمل کے پیچھے کیا کیا منطق رکھی اللہ نے، اس کا کیا ثواب ہے، اس پر بات کریں گے انشاءاللہ۔ پھر اس کے بعد آپ کی خدمت میں ہم پیش کریں گے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی کا جو پہلا اور آخری حج کیا، جو سرکار نے واحد حج کیا، سرکار کا حج ابتدا سے انتہا تک، کہاں سے آغاز کیا، کہاں وقوف کیا، کہاں پر کیا بات کہی، اور پھر جو مشہور و معروف خطبہ دیا اس کے اہم نکات کیا تھے، تو ایک پورا بھرپور سیگمنٹ اس پر ہوگا انشاءاللہ۔ اور پھر اختتام میں ایک اور نشست ہوگی ہمارے علماء کرام کے ساتھ کہ جس میں ہم حج کا پیغام، حج کی اصل اسپرٹ اور حج کا میسج کیا ہے، اور کیسے آج کا دن ہماری زندگیوں میں انفرادی سطح پر اور ہمارے معاشروں میں اجتماعی سطح پر ایک حقیقی تبدیلی کا باعث بن سکتا ہے، یہ سب کچھ ہوگا انشاءاللہ آج کی اس خصوصی نشریات میں۔ ابھی ہم آغاز کرتے ہیں اس واقعے سے جس کا میں نے تذکرہ کیا، جس طرح کہ ہم چاہے حج کا عملاً حصہ ہوں یا نہ ہوں، اسی واقعے کی یاد مناتے ہوئے ہم سب قربانی بھی کرتے ہیں۔ واقعہ کیا تھا؟ واقعہ کچھ یوں تھا کہ حضرت اسماعیل کا سن تھا تقریباً 13 برس کا۔ حضرت ابراہیم نے، یعنی کہ ان کے والد محترم نے، ایک حیرت انگیز خواب دیکھا۔ خواب کیا دیکھا؟ اللہ کے نبی نے خواب دیکھا کہ انہیں اللہ کی طرف سے یہ حکم دیا جا رہا ہے کہ وہ اپنے لخت جگر کو، یعنی کہ اسماعیل کو، اپنے ہاتھ سے قربان کر دیں۔ حضرت ابراہیم نے مسلسل دوسری رات بھی وہی خواب دیکھا۔ حضرت ابراہیم نے مسلسل تیسری رات بھی وہی خواب دیکھا۔ اب سمجھ گئے کہ یہ رحمانی حکم ہے، اس میں شیطانی وسوسے کا کوئی عمل دخل نہیں ہے۔ اب مفسرین لکھتے ہیں کہ اس کی ایک صورت تو یہ تھی کہ حضرت ابراہیم پروردگار کے حکم پر عمل کرتے اور بیٹے کی مرضی جانے بغیر انہیں لے جا کر قربان کر دیتے، لیکن اللہ کے ہر امتحان میں سرفراز ہونے اور آتش نمرود میں بے خطر کود جانے والے عاشق نے یہ سوچا کہ اگر بیٹے کی مرضی جانے بغیر اسے قربان کر دوں تو عشق کے اس امتحان میں میں اکیلا تو کامیاب ہو جاؤں گا، لیکن اگر بیٹے کو بھی اس عظیم امتحان کے لیے ذہنی طور پر تیار کر لوں تو میرے ساتھ ساتھ میرا لخت جگر بھی عشق کا یہ امتحان پاس کر کے سرخرو ہو جائے گا۔ لہذا اللہ کے نبی نے اپنے بیٹے کی طرف رخ فرمایا، کہا میرے بیٹے میں نے خواب دیکھا ہے، اور یہ کوئی عام خواب نہیں دیکھا، میں نے خواب میں دیکھا میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، اپنے ہاتھوں سے ذبح کر رہا ہوں تجھے۔ اب آپ بتائیے کہ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے میرے فرزند؟ اب بیٹا بھی تو ایثار پیشہ باپ کے وجود کا حصہ تھا، بیٹا بھی تو وہ تھا کہ جس نے صبر و استقامت کا درس اپنی چھوٹی سی عمر میں انہی کے مکتب سے پڑھا تھا۔ بیٹے نے خوشی خوشی خلوص دل سے فرمان الہی کا استقبال کیا اور انتہائی پرسکون لہجے میں عرض کی، بابا جان جو حکم آپ کو دیا گیا ہے اس کی تعمیل کیجیے۔ یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی، سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی؟ فرمایا بابا جان میری طرف سے بالکل مطمئن رہیے، انشاءاللہ آپ مجھے صابرین میں سے پائیں گے۔ اس طرح اس عظیم باپ اور اس ذی شان بیٹے نے آزمائش کا پہلا مرحلہ کامیابی سے طے کیا۔
مورخین لکھتے ہیں کہ شیطان نے پورا زور لگایا کہ کسی طرح ابراہیم اس امتحان سے کامیاب ہو کر, کامران ہو کر, سرخرو ہو کر نہ نکلے. یہ سب سے پہلے حضرت حاجرہ کے پاس آیا, حضرت ابراہیم کی زوجہ کے پاس, کہنے لگا آپ کو معلوم بھی ہے کہ آپ کا شوہر آپ کے بیٹے کو ذبح کرنے جا رہا ہے. بی بی حاجرہ نے کہا دور ہو جا, کیسی بات کر رہا ہے, کبھی مہربان باپ اپنے زی شان بیٹے کو بھی ذبح کر سکتا ہے؟ شیطان نے اگلی بات کی, کہا ابراہیم یہ کہتے ہیں کہ انہیں ایسا کرنے کا خدا نے حکم دیا ہے. اب جناب حاجرہ نے کیا کہا, کہا اچھا اگر اللہ نے حکم دیا ہے تو پھر ابراہیم جانے اور اللہ جانے, تو کون ہوتا ہے دخل اندازی کرنے والا, کاش میرے 1,000 بیٹے ہوتے میں سب کو اللہ کی راہ میں قربان کرتی. کچھ روایتوں میں ملتا ہے بی بی نے اس موقع پر زمین سے کچھ پتھر اٹھائے اور شیطان کو مارے. ابلیس یہاں سے مایوس ہو کر اب حضرت اسماعیل کے پاس آیا, کہنے لگا اے اسماعیل کچھ خبر بھی ہے, تمہارا باپ تمہیں ذبح کرنے کے لیے لے جا رہا ہے. اسماعیل نے پوچھا اچھا کیوں, کس لیے؟ شیطان نے کہا وہ تو کہتا ہے کہ حکم خدا ہے. اسماعیل نے کہا اچھا اگر حکم خدا ہے تو اس کے حکم کے سامنے سر تسلیم خم ہے. حضرت اسماعیل نے بھی پتھر اٹھائے اور اس کو دور مار پھکایا. اب آپ اس کی ضد کا اندازہ لگائیں, دو جگہ سے رسوا ہونے کے باوجود بھی دماغ ٹھکانے نہیں آیا, سوچا ایک آخری کوشش کر کے دیکھتا ہوں. اب ابراہیم کے پاس آیا, کہنے لگا حضرت ابراہیم کے پاس آیا کہنے لگا اے ابراہیم اپنے بیٹے کو ذبح مت کر, یہ خواب شیطانی ہے. شیطان کہہ رہا ہے حضرت ابراہیم سے کہ یہ خواب حکم رحمانی نہیں ہے, یہ خواب شیطانی ہے. کہا ابراہیم تیرا دل کیسے برداشت کرتا ہے, اس اتنا چاند سا بیٹا ہے, اس چاند سے بیٹے کو قربان کر رہا ہے. حضرت ابراہیم نے بھی اسے رسوا کیا, کہا اگر میرے بیٹے مشرق و مغرب میں موجود افراد کی تعداد کے برابر بھی ہوتے اور میرا خدا مجھے حکم دیتا کہ تمام کے تمام اس کے راستے میں قربان کر دوں تو میں ضرور اس کے اس حکم کی بھی تعمیل کرتا. جناب ابراہیم نے بھی کچھ سنگریزے اٹھائے, شیطان کو مارا, دور مار بھگایا. یوں دوسرا مرحلہ بھی کامیابی سے طے پایا. جملہ کہہ لوں, ابراہیم پہلے بت شکن تھے, آج ابلیس شکن ہو گئے. شیطان کو ملال ہے کہ کوئی چال کارگر نہیں ہو سکی. ابراہیم لخت جگر کو لیتے ہیں, سرزمین منا جس کا تذکرہ آج آپ خوب سنیں گے, سرزمین منا کے خشک جلا دینے والے گرم پہاڑوں کے درمیان قربان گاہ ملا. حضرت اسماعیل نے کہا بابا جان رسی کو مضبوطی سے باندھ دیجئے تاکہ فرمانے خداوندی کے اجرا کے وقت میں ہاتھ پاؤں نہ ہلا سکوں, اس لیے کہ مجھے خدشہ ہے کہ کہیں اس سے میرے اجر میں کچھ کمی نہ واقع ہو جائے. اور بابا جان جب گھر واپس تشریف لے جائیے نا تو میری ماں کو میرا سلام کہیے گا, اور اگر ہو سکے نا تو میرا کرتا میری ماں کے پاس لے جائیے گا. وہ اپنے لخت جگر کی خوشبو پا کر سکون قلب محسوس کریں گی. کئی حوالوں سے یہ واقعہ کربلا کے واقعے کی یاد دلاتا ہے, اور پھر اقبال کے اس شعر کی بھی, غریب و سادہ و رنگی ہے داستان حرم, نہایت اس کی حسین ابتدا ہے اسماعیل. کہا بابا جان مجھے زمین پر لٹا کر قربان کیجئے کہ یہ قربانی کی بہترین حالت ہے. بابا جان ایسی صورت میں آپ کی نگاہیں میرے چہرے پر نہیں پڑیں گی اور نتیجتاً ایک باپ کی شفقت آپ پر غالب نہیں آئے گی اور نہ ہی آپ کو حکم خدا پر عمل کرنے میں دشواری ہوگی. چشم فلک میں اس سے پہلے ایسا عظیم بیٹا نہیں دیکھا جو اپنی موت کا سامان کرنے میں اپنے باپ کی مدد کر رہا ہے, اپنی موت کا سامان کرنے میں. یہ تبھی ممکن ہے کہ جب کوئی حق کل یقین کی منزل پر فائز ہو اور اسے یقین ہو کہ جان دی ہوئی اسی کی تھی, حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. آخرکار
وہ حساس لمحات آن پہنچے کہ جب فرمان الہی کی تکمیل ہونا تھی. حضرت ابراہیم نے جب بیٹے کے مقام تسلیم کو دیکھا, اسے اپنی آغوش میں لے لیا, رخساروں کے بوسے لیے, استقامت کی داد دی. اس کے بعد حضرت ابراہیم نے اپنے لخت جگر کے چاند جیسے چہرے کو خاک پر رکھا, پوری قوت کے ساتھ گردن پر چھری چلا دی, لیکن تیز دار چھری نے فرزند کے لطیف و نازک گلے پر معمولی سا بھی اثر نہ کیا. حضرت ابراہیم حیرت میں ڈوب گئے, دوبارہ چھری کو چلایا, وہ بھی کارگر ثابت نہ ہوئی. یعنی اپنے الفاظ میں اگر کہہ لوں, چھری سے خلیل کہہ رہے ہیں کاٹ, مگر جلیل کہہ رہا ہے کہ نہ کاٹ. اور چھری تو صرف اسی کے تابع فرمان ہے, کسی بھی اور شے کی طرح. یہ وہ منزل ہے جہاں پروردگار کی آواز آئی, ارشاد ہوا, آیت کا ترجمہ, اور ہم نے آواز دی, اے ابراہیم تم نے اپنا خواب سچا کر دکھایا, ہم نیکوکاروں کو اسی طرح جزا دیا کرتے ہیں. کیا ہوا آپ سب جانتے ہیں, حضرت اسماعیل کی جگہ ایک گوسفند یعنی دمبا آ گیا, اور اللہ نے ان کے خلوص کی بدولت ان کی قربانی کو قبول کر. بیٹے کو اپنے ہاتھ سے ذبح کرنا, وہ بھی لائق اور نیک بیٹے کو جس کے انتظار میں باپ نے ایک عمر گزاری ہو, اور سب سے بڑھ کر اس عظیم بیٹے کی استقامت اور تسلیم و رضا تو دیکھیے کہ فرشتے بھی اش اش کر اٹھے. خلیل جلیل کے اس امتحان میں سرخرو ہوئے. یہ امتحان بھی علم کا بھی ہوگا کچھ پہلوؤں کے حوالے سے, لیکن عشق کا بھی امتحان تھا. ہو سکتا ہے کہ اگر کوئی صرف اور صرف علم کے پہلو سے دیکھے تو یہ استدلال نکالے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ رحیم و کریم اللہ چاند سے بیٹے کو ذبح کرنے کا حکم دے, اگر صرف علم کے زاویے سے دیکھے. لیکن عشق نے امتحان میں کامران ہو کے دنیا کو بتا دیا کہ اس کے حکم کے سامنے استدلال لڑانا نہیں پڑتا, اس کے حکم کے سامنے استدلال لڑانا نہیں پڑتا, سر کو جھکانا پڑتا ہے. اسی لیے ڈاکٹر اقبال نے ایسے ہر عظیم مارکے کی کیا خوبصورت انداز میں درجہ بندی کی ہے. اقبال کہتے ہیں, صدق خلیل بھی ہے عشق, صبر حسین بھی ہے عشق, مارکے وجود میں بدرو حنین بھی ہے عشق. آج کی اس نشریات میں انشاءاللہ ہم جب ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے تو یہیں پر علماء کرام تشریف لے آئے ہیں, انشاءاللہ ان کے ساتھ ایک ابتدائی نشست ہوگی, پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سفر حج ابتدا سے انتہا تک, اور پھر علماء کے ساتھ ایک اختتامی نشست ہمارے ساتھ ہوگی.